اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه آمين بھی کہیں اور میرے ساتھ مل کے پڑھیں یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا رب العالمین یا رب العالمین یا رب العالمین یا مسبب الاسباب یا حل المشکلات یا شافی الامراض یا عزیز و یا اللہ یا کریم و یا اللہ یا عزیز و یا اللہ اے میرے پیارے اللہ یا کریم و یا اللہ اے میرے مہربان کارساز اللہ اس وقت تیرے محبوب علیہ السلام کی امت پہ ایک عجیب وقت آیا ہوا ہے سیلاب کی وجہ سے پریشان ہیں بڑے بڑے گھروں والے حویلیوں والے اس وقت در بدر پھر رہے ہیں پانی پینے کے لیے میسر نہیں وضو کے لیے میسر نہیں کئی بیچارے گندہ پانی پینے پہ مجبور ہو گئے رزق کے لیے مارے مارے پھر رہے ہیں بخار چڑھا ہوا ہے تکلیف ہے لیکن سر چھپانے کے لیے چھاتی نہیں ہے الہ العالمین اپنے حبیب علیہ السلام کی برکت سے امت مسلمہ پہ اپنا خاص فضل و کرم فرما یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہے مشکل کشا کے واسطے کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے یا حنان و یا منان یا دیان و یا سبحان ارحم عبادک یا رحمان یا حنان و یا منان ارحم عبادک یا رحمان ارحم عبادک یا رحمان یا رحمان یا رحیم ہم تیرے عاجز بندے تیرے پیارے حبیب علیہ السلام کا وسیلہ لے کے آئے امت مسلمہ کی خیر فرما یا اللہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم غاروں میں جا کے ساری ساری رات امت کے لیے جو دعائیں فرماتے رہے ہیں ان دعاؤں کی برکت سے یا اللہ ہم پہ خاص فضل و کرم فرما سیدۃ النساء حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی چادر تطہیر کی برکت سے یا اللہ مسلمان بچیوں پہ اپنا خاص فضل و کرم فرما الہ العالمین مومنوں کی اممہ جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے تقوی پرہیزگاری کی برکت سے یا اللہ ہم پہ اپنا خاص فضل و کرم فرما چلے پھر ہوائے کرم یا الہی مٹا دل سے رنجو علم یا الہی یہی ہے دعا دم بدم یا الہی کرم ہو کرم ہو کرم یا الہی کرم ہو کرم ہو کرم یا الہی یہ مانا کہ بے حد گناہ ہیں ہمارے مگر تیری رحمت سے کم یا الہی سکون دے ہمارے دل مضطرب کو فنا کر دے افکار و غم یا الہی جو بیماری ہے ہماری روح اور جسم کی حاصل ہو اس سے شفا یا الہی چلا ان بزرگوں کے نقشے قدم پر ہوا جن پہ تیرا کرم یا الہی تیرے فضل و کرم سے ہم جو بچ گئے ہیں یا اللہ ہمیں بھی ہمیشہ اپنا حفظ و امان عطا فرما یا اللہ ہماری نسلوں کی بھی خیر فرما ہماری فصلوں کی بھی خیر فرما جو حضرات ان پریشان حال لوگوں کے ساتھ محبت فرما رہے ہیں مولا کریم اپنے حبیب علیہ السلام کی برکت سے ان کو جزائے خیر عطا فرما خدایا بحق کے بنی فاطمہ کہ بر قولی ما کنم خاتمہ اگر دعوتم رد کنی ور قبول منو دست و دامان آل رسول وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحابہ اجمعین برحمتی کا یا رحم الراحمین قصیدہ بردہ شریف جو اشعارات ہیں وہ بھی ان دنوں پڑھتے رہے ماشاءاللہ اغثنی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے اللہ کے پیارے رسول میری مدد فرمائیں